बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा टॉपिक है 5 किस्म के जानवरों की बद्दुआ लगती है। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि 5 ऐसे जानवर कौन से हैं जिनकी दुआ अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल करता है, और अगर कोई शख्स इन पर जुल्म करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसकी बद्दुआ भी कबूल करता है। लिहाजा नहायत ही मालूमाती वीडियो है और आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखें, स्किप नहीं करें। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के वो बरगज़ीदा पैगम्बर हैं जो कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के फ़र्जंद हैं। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के इंतकाल के बाद कम उम्री में ही हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम तख्त नशीन हो गए। आप अलैहिस्सलाम का सिलसिला नसब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से जाकर मिलता है, और अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बहुत से मोजज़ात अता फरमाए थे, जिनमें से चंद एक ये हैं। नंबर 1, ऐसी अजीम बादशाहत जो उनसे पहले कभी किसी को ना मिली और ना ही उनके बाद किसी को मैसर आई। नंबर 2, इंसानों के अलावा जिन्नात और शयातीन को भी आप अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया था। नंबर 3, हवा को भी हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ताबे कर दिया था। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम अपने तख्त पर बैठकर एक माह की मसाफत जो थी वो सुबह से लेकर शाम तक तय कर लेते थे। नंबर 4, आपके लिए पिघले हुए तांबे के चश्मे जारी कर दिए गए। नंबर 5, हर तरह के जानवर को ना सिर्फ आप अलैहिस्सलाम का फर्मा बरदार कर दिया गया, बल्कि उनकी बोली बोलने और समझने की भी सलाहियत अता कर दी गई। नाजरीन, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जानवरों और परिंदों में से कुछ ऐसे हैं जिनकी दुआ और बद्दुआ अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल करता है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इनमें से बहुत से इंसानों को इन 5 जानवरों की बद्दुआ लगते हुए देखा है। अगर तुम्हारी कोई दुआ कबूल नहीं होती तो तुम्हें चाहिए कि इन 5 जानवरों के साथ एक काम ज़रूर करो। इस एक काम की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारी दुआ को ज़रूर कबूल करेगा। नाज़रीन, आप जानते हैं कि ये 5 जानवर कौन से हैं जिनके बारे में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ये कौल है कि एक मर्तबा हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को ये ख़बर मिली कि किसी ने कुत्तों को जहर देकर मार दिया है। आप अलैहिस्सलाम फ़ौरन उस शख्स के घर पहुँचे। जब उस शख्स ने वक्त के शहनशाह और नबी को अपने घर में देखा तो बहुत खुश हुआ और खूब खिदमत में लग गया। वो शख्स कहने लगा कि ए अल्लाह के नबी, आपने आने की ज़हमत क्यों फरमाई? आप मुझे हुक्म दे देते, मैं सर के बल चलकर आप अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हो जाता। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने इस बंदे से कहा कि अपने सारे गांव वालों को इकट्ठा कर लो, मैं तुम्हें एक बात बताने वाला हूँ। अगर तुम मेरी बात पर अमल करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें संवर जाएंगी, लेकिन अगर तुम मेरी बात पर अमल नहीं करोगे तो तुम्हारी आने वाली नस्लें तबाह बर्बाद हो जाएंगी। चनाचे उस बंदे ने सारे गांव वालों को इकट्ठा कर लिया। जब सारे इकट्ठे हो गए तो हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि 5 ऐसे जानवर और परिंदे हैं जिनकी दुआ और बद्दुआ अल्लाह तबारक व तआला फ़ौरन कबूल कर लेता है। नंबर 1, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि कबूतर एक ऐसा परिंदा है जो अल्लाह तबारक व तआला की हम्दो सना और नबियों से मोहब्बत करने वाला परिंदा है। कबूतर का ये अमल दुनिया के तमाम परिंदों से बढ़कर है कि बाकी परिंदों की निस्बत कबूतर सबसे बढ़कर इबादत गुजार परिंदा है। कहा जाता है कि कबूतर जब भी नींद से बेदार होता है तो अल्लाहू अल्लाहू का विर्द करता है और दिन रात अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में गुजारता है। कबूतर तमाम परिंदों की निस्बत ज़्यादा बुलंदी पर जा सकता है। ये बहुत ऊंचा उड़ता है क्योंकि कबूतर का पीछा अकाब करता है। जब अकाब कबूतर का शिकार करने के लिए उसको पकड़ने की कोशिश करता है तो कबूतर खुद को बचाने के लिए बहुत ज़्यादा बुलंदी पर चला जाता है, और यूं अकाब के लिए इतनी ज़्यादा बुलंदी में जाना मुश्किल हो जाता है, और इस तरह से कबूतर खुद को बचाने में कामयाब हो जाता है। कबूतर ये सोचता है कि मैं जितना ज़्यादा ऊंचा उड़ूंगा उतना ही अल्लाह तबारक व तआला मेरे नज़दीक पहुंच जाएगा।
نمبر 2، حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلی کے متعلق ارشاد فرمایا ہے کہ میں نے بے شمار متقی اور پرہیزگاروں کو دیکھا ہے جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی یاد میں دن رات گزارے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کی دعائیں بھی اتنی جلدی قبول نہیں کرتا جتنی جلدی بلی کی دعا کو قبول کرتا ہے۔ بلی کی دعا اور بد دعا بہت جلد قبول ہو جاتی ہے۔ بلی جس شخص سے خوش ہوتی ہے اور دعا دیتی ہے تو وہ شخص کامیاب ہو جاتا ہے، اور اگر بلی کسی شخص کو بد دعا دے دے تو اس کی دنیا اور آخرت خراب ہو جاتی ہے۔ حدیث مبارکہ میں ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک عورت کو جہنم میں دردناک عذاب میں دیکھا کہ جس نے بلی کو ایسی حالت میں گھر میں باندھ کر رکھ دیا تھا کہ وہ بھوکی پیاسی رہی اور اس وجہ سے تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ نمبر 3، چڑیا اللہ تبارک و تعالیٰ پر بہت بھروسہ رکھتی ہے اور اس کا یقین ہے کہ جو رب ہمیں صبح نئی زندگی دے گا وہ کھانے پینے کا بھی بندوبست کرے گا، اور ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے اور ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ نمبر 4، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ لوگوں کا کہنا ہے کہ کتا ایک ناپاک جانور ہے، اس وجہ سے لوگ کتوں کو مارتے ہیں اور خیال کرتے ہیں کہ کتوں کو مارنے سے گناہ نہیں ملتا۔ تاریخ میں ایسے بے شمار واقعات موجود ہیں کہ فلاں نے کتوں کو دکھ دیا تو کتوں کی بد دعا سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں برباد کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتوں کو مارنے والوں کو جہنم میں ڈال دیا، اور جن لوگوں نے کتوں سے پیار کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایسے لوگوں کی بخشش فرما دی ہے۔ جان لیں کہ قرآن پاک میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتوں کا ذکر کیا ہے، جس طرح اصحاب کہف میں کتوں کا ذکر ہے جو کہ اللہ تبارک تعالیٰ کے ولیوں سے محبت کی بنا پر جنت میں داخل ہوگا۔ جان لیجئے کہ کتے کا تھوک ناپاک ہے، لیکن کتے کو ہاتھ لگانے سے وضو نہیں ٹوٹتا، مگر کتے کو گھر میں رکھنا حرام ہے کیونکہ کتا فرشتے کو دیکھ کر بھونکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جس گھر میں کتا موجود ہوگا اس گھر میں پھر رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے، اس لیے کتے کو گھر میں نہیں رکھنا چاہیے، جبکہ کتے کو آپ کھیتی باڑی کے جگہ پر یا جانوروں کی حفاظت کے لیے گھر سے دور جگہ پر رکھ سکتے ہیں، لیکن کتے کو گھر کے اندر نہیں رکھنا چاہیے۔ نمبر 5، حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم چونٹی کو ایک عام سا جانور سمجھتے ہیں اور اسے اپنے پاؤں کے تلے روند دیتے ہیں۔ آپ علیہ السلام فرمانے لگے کہ ہم لوگ اگر چونٹی کی اہمیت کو جان لیں تو کبھی بھول کر بھی چونٹی کو نہیں ماریں گے۔ قرآن پاک میں سورہ نمل ایک مکمل سورت ہے جو چونٹیوں کے بارے میں ہے۔ قرآن پاک میں بھی یہ واقعہ موجود ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام اللہ تبارک تعالیٰ کے نبی تھے اور اللہ تبارک تعالیٰ نے پوری دنیا کی حکومت انہیں عطا فرمائی تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کا گزر ایک ایسے علاقے سے ہوا جہاں چونٹیوں کی بستی تھی۔ ایک چونٹی حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کو پاس آتے ہوئے دیکھتی ہے تو دوسری چونٹیوں کو بلند آواز سے پکارتی ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کا لشکر آ رہا ہے، حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر سے دور ہو جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم سب حضرت سلیمان علیہ السلام کے لشکر کے نیچے آ کر کچلی جاؤ۔ اس چونٹی کی بات کو دور سے ہی سن لیتے ہیں اور مسکرا دیتے ہیں۔ جان لے کہ چونٹیوں نے انسانوں کی طرح اپنی زندگی بسر کرتی ہیں۔ جدید ریسرچ سے بھی یہ بات ثابت ہے کہ چونٹیاں بستیاں بنا کر رہتی ہیں۔ چونٹیاں زیادہ تر بستیوں میں اس طرح سے رہتی ہیں جیسے انسان اپنے معاشرے میں رہتے ہیں۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ جو کوئی بھی چونٹی کو مارتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس سے اس کے رزق کی دولت چھین لیتا ہے۔ اگر کوئی چونٹی انجانے میں پاؤں کے نیچے آ کر مر جائے تو یہ ایک الگ بات ہے، لیکن کبھی بھی جان بوجھ کر چونٹی کو مارنے کی غلطی نہیں کرنی چاہیے، اور اگر تم یہ غلطی جان بوجھ کر کرو تو رزق سے ہاتھ دھو بیٹھو گے، اور اگر کوئی چیز آپ کے ہاتھ سے نیچے گر جاتی ہے تو وہ چونٹی کے لیے رہنے دیں، اس طرح سے وہ آپ کو دعا دے جس سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے رزق میں اضافہ کر دے گا۔ لیکن علماء اکرام یہ بھی بتاتے ہیں کہ چونٹیوں کی بعض قسمیں زہریلی بھی ہوتی ہیں اور اگر جسم کے کسی حصے پر وہ کاٹ لیں وہاں سوجن آ جاتی، لہٰذا اس بات کو دلیل مانتے ہوئے علماء اکرام کا کہنا ہے کہ اگر انسانوں کو چونٹیوں سے خطرہ ہو
تو وہ انہیں مار بھی سکتا ہے۔ محترم ناظرین، حضرت سلیمان علیہ السلام نے یہ 5 باتیں لوگوں کو بیان کرنے کے بعد انہیں فرمایا کہ اب میں آپ کو ایک ایسی راز کی بات بتانے والا ہوں کہ کبھی بھی کسی جانور یا پرندے کو جان بوجھ کر نہ مارو، کہ وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق ہے، اور ہمیں اللہ تبارک تعالیٰ کی مخلوق کو کبھی بھی نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق سے جس قدر ہو سکے پیار سے پیش آنا چاہیے۔ اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ نیکی کی بات سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق ہمیں عطا فرمائے، اور ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل ماہین اسلامک وائس کو سبسکرائب کریں، اور کمنٹ کر کے اپنی رائے کا اظہار بھی کیا کریں۔ فی امان اللہ۔